السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. صدق الله ربنا العلي العظيم. وقال سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: كيف أنعم وصاحب القرن قد التقم القرن واستمع الأذن، متى يؤمر بالنفخ فينفخ؟ فقولوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قابل احترام بزرگو، دینی اور ایمانی بھائیو، اور اس بابرکت اجلاس کو سننے کی سعادت حاصل کرنے والی خواتین، بہت دیر سے آپ یہاں تشریف فرما ہے اور بہت قیمتی باتیں آج کے اس اجلاس میں آپ کے کانوں تک پہنچ چکی ہیں، اللہ رب العزت کہنے اور سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب یہ اس اجلاس کا آخری مرحلہ ہے اور اب بالکل نہ ضرورت باقی رہی ہے اور نہ گنجائش کی مزید کوئی لمبی گفتگو آپ کے سامنے کی جائے. حکم کی تعمیل میں بہت مختصر سے وقت میں چند گزارشات اس جذبے کے ساتھ عرض کرنی ہے کہ اللہ رب العزت اس کہنے والے گنہگار کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ جملہ حاضرین و خواتین کو بھی عمل کی دولت سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالی نے اپنے فضل اور اپنے کرم سے ہمیں ایمان اور یقین کی دولت سے نوازا ہے، اور یہ ایسی نعمت ہے کہ ہم سب کچھ قربان کر دیں تو بھی اس نعمت کا ادنا سا حق ادا نہیں ہو سکے گا.
اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی نعمت سے نوازا ایمان کی دولت سے نوازا اور عقیدہ برحق ہمیں عطا فرمایا اور ہمارے لیے یہ فیصلہ کر دیا کہ ہم در در کی ٹھوکریں کھانے سے اپنے آپ کو بچا لیں ہم رسوائیوں سے اپنے آپ کو بچا لیں ہم دوسروں کی غلامی سے اپنے آپ کو بچا لیں سچے دل سے جب اللہ کا کوئی بندہ اور اللہ کی کوئی بندی عقیدہ توحید و رسالت کا اقرار کرے اور گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اعلان کرے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رہبر و رہنما ہے جب کوئی بندہ اور کوئی بندی سچے دل سے اس عقیدے کا اعلان کرتی ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ اب اس نے اپنے آپ کو دنیا کی تمام غلامیوں سے آزاد کر لیا اب اس کا سر اللہ کے دربار کے سوا کسی دربار میں نہیں جھکے گا اور اس کی ناک اللہ تعالیٰ کے دربار کے سوا کسی اور دربار میں نہیں رگڑی جائے گی اور اس کے ہاتھ اللہ کے سامنے اٹھنے کے علاوہ کسی اور کے سامنے نہیں اٹھیں گے اب وہ صرف غلام ہوگا اللہ کے دیے ہوئے قانون کا اب وہ تابعدار ہوگا اللہ کی شریعت کا اب اس کی گردن میں کسی اور کی غلامی کا پٹا نہیں ہوگا اور اس کے پیروں میں کسی اور کی غلامی کی زنجیر اور بیڑی نہیں ہوگی یہ ہے ایمان اور یقین کی وہ برکت جو ایمان والوں کو یقین برحق کی دولت سے مالا مال خوش نصیبوں کو اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے حبیب عالی مقام صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب فرمایا اور حکم دیا کہ آپ اپنی زبان سے بھی اعلان کر دیجئے اور آپ کا عمل بھی اسی حقیقت کا اعلان کرنے والا بن جائے قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين قل اغير الله ابغي ربا وهو رب كل شيء اے نبی اعلان کر دیجئے کہ میری نماز میری عبادت میری قربانی میری بندگی میرا جینا میرا مرنا سب کچھ اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا رب ہے جس کا کوئی شریک نہیں مجھے اسی کا حکم ہے اور میں اللہ کے نظام کے آگے سب سے پہلے سر جھکانے والا ہوں اور میں اللہ کے سوا کسی اور کی غلامی اور کسی اور نظام کی تابعداری قبول نہیں کر سکتا یہ اعلان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کرایا گیا اور یہ اعلان ان کی امت کے ہر اس خوش نصیب نے کیا جو صاحب کلمہ ہے جو صاحب ایمان ہے جو صاحب یقین ہے جو اپنے کو نبی کا غلام نبی کا چاہنے والا اور نبی کا فداکار اور نبی کا سچا امتی اور نبی کا سچا نام لیوا بتاتا ہے اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز یہ شرف یہ عزت یہ سعادت یہ فضیلت ہم کو اور آپ کو عطا فرمائی ہے کاش کی ہم اس کی حقیقت کو سمجھتے کاش کی ہم اس کی قدر و منزلت کو جانتے اور کاش ہم اس کے
کے تقاضوں کو سمجھتے اور کاش ہماری زندگیاں اسی آئینے کے سامنے ہو کر گزرتی اور اسی سانچے میں ڈھل کر گزرتی. جب اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایمان کی دولت عطا فرما دی تو اس کے معنی یہ ہے کہ اب ہماری پوری زندگی اللہ کے نظام کے سانچے میں ڈھلی ہوئی اور اللہ کی تعلیمات کے رنگ میں رگی ہوئی گزرنی ہے. اور ہم اسے کہا گیا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے وہ لوگوں جن کو ایمان کی دولت عطا ہوئی ہے تم مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی مت کرنا. شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اور ہمی کو خطاب کر کے کہا گیا ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. رسول جس چیز کا حکم دے اسے بجا لاؤ اور رسول جس چیز سے روک دے اس سے تم رک جاؤ اور یکلخت اس کو چھوڑ دو. تمہارا نظام اللہ اور رسول کے لائے ہوئے نظام کے تابع ہو جائے. تم اپنے نفس کی خواہشات کی پیروی والی زندگی گزارنے کے بجائے اللہ کی مرضی کے مطابق اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہدایات کے مطابق اور ان کے اسوہ حسنہ کے مطابق زندگی گزارنے کے پابند بن جاؤ. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اگر تم اللہ کی مدد کرو گے یعنی اس کے دین سے اپنا عملی رشتہ جوڑ لو گے تو اللہ تمہاری مدد فرما کے رہے گا اور تمہارے پیروں کو جمع کر رہے گا اور تمہیں کامیابی اور عزتوں سے نواز کر رہے گا اور تمہارے دشمنوں کو خاک اور دھول چٹا کر رہے گا اور تمہارے مخالفوں کو ذلیل اور رسوا اور نامراد کر کے رہے گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ کبھی بھی اپنے وعدے کے خلاف کوئی عمل نہیں فرماتا. وعد اللہ اللہ لا يخلف الميعاد. اللہ تعالیٰ وعدے کے خلاف نہیں کرتا. اس نے وعدہ فرمایا وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ. اللہ ضرور اس کی مدد کرے گا جو اس کے دین کی مدد کرے گا اور اس کے دین سے اپنا رشتہ مضبوط کرے گا. ہم جس دین کے ماننے والے ہیں ہمیں اپنی عملی زندگی میں اس دین کا 100% وفادار بننا پڑے گا. اللہ تعالیٰ کے یہاں قیمت زبان کے نعروں اور دعووں کی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں قیمت رسمی اور کھوکھلے بولوں کی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں قیمت فارمیلٹی کے طور پر دکھانے کے لیے کیے جانے والے کچھ کاموں اور رسموں کی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں قیمت کردار کی ہے، عمل کی ہے، طرز زندگی کی ہے، نقل و حرکت کیسی ہے، طرز و ادا کیسی ہے، انداز کیسا ہے، اطوار کیسے ہیں، کردار کیسا ہے، سیرت کیسی ہے، انسان کی زندگی کا رخ کیا ہے، ڈگر کیا ہے، وہ کس سانچے میں ڈھلی ہوئی زندگی گزار رہا ہے، اس کے رجحانات کیا ہیں، اس کے جذبات کیا ہیں، وہ اللہ اور رسول کی شریعت کے ساتھ وفادار ہے یا صرف رسمی طور پر نام لینے والا اور دہراتا رہنے والا شخص ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ دیکھا جائے گا قیمت اللہ کے دربار میں سچے مخلص وفادار تابعدار فداکار غلاموں کی. ہمیں اس مرحلے میں خاص طور پر جب پوری دنیا کا باطل حق کے خلاف پوری طاقت کے ساتھ سرگرم ہے اور یوں کہا جائے کہ پوری دنیا کا باطل دلدلا رہا ہے اور باطل کی طاقتیں پورے غرور کے ساتھ اور پورے تکبر کے ساتھ اور پورے جوش کے ساتھ اور اپنے ناپاک عزائم کی تکمیل کی طرف بڑھتے ہوئے پورے بلبلے کے ساتھ
پوری دنیا میں حق کا نام لینے والی امت کے خلاف باطل کی تمام طاقتیں سرگرم ہیں ان آلات میں پہلے سے کئی زیادہ سنجیدگی کے ساتھ ہمیں اپنی زندگی کی ڈگر تبدیل کرنے کا فیصلہ کرنا پڑے گا ایک لمبی مدت گزر گئی ہم اسلام کا نام لیتے رہے اور عملی طور پر بے وفائی کرتے رہے ہم رسول اللہ کا نام لیتے رہے اور ان کی سیرت و کردار کا مذاق اپنے عمل سے اڑاتے رہے ہماری زبانوں پر کلمہ رہا اللہ کا اور کلمہ رہا رسول اللہ کا اور ہم حوالہ دیتے رہے قرآن کا اور نام لیتے رہے سنت کا اور نسبت کرتے رہے اقی اولین نمائندہ جماعت صحابہ کی طرف لیکن ہمارا کردار چیخ چیخ کر بتاتا رہا ہماری عملی زندگی پکار پکار کے کہتی رہی ہماری خلوتیں بتاتی رہی ہماری جلوتیں بتاتی رہی ہمارے معاملات ہماری معاشرت ہمارے اخلاق ہمارے رنگھن گواہی دیتے رہے کہ ہم اللہ و رسول کے نظام کے پیروکار نہیں ہیں ہم باطل تہذیبوں کے لائے ہوئے کلچر کے نقال اور غلام بنے ہوئے ہیں ہمارے معاملات اسی قدر پہ ہیں معاشرت اسی قدر پہ ہے خوشی کی تقریبات اسی قدر پہ ہیں رہن سہن اسی قدر پہ ہے نام تو اللہ و رسول کے لیا جاتا ہے حوالہ تو قرآن و سنت کے دیا جاتا ہے لیکن عملی زندگی قرآن و سنت کے سانچے میں دور دور تک ڈھلی ہوئی نظر نہیں آتی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غلامی کی نسبت رکھنے والے اپنے آپ کو ان کی طرف نسبت کے ذریعے فخر اور خوشی کے جذبات میں غرق محسوس کرنے والے افراد کس طرح عملی زندگی میں قرآن و سنت سے دور ہیں اس کا وہ سچا منظر ہے جو ہم اور آپ اپنی زندگیوں میں اپنے خطے میں اپنے گرد و پیش اپنے گھر کے اندر کے ماحول میں گھر کے باہر کے ماحول میں دیکھ سکتے ہیں اور یہ موقع نہیں ہے کہ میں اس کی تفصیلات آپ کی خدمت میں عرض کروں لیکن دو تین باتیں بہت تیزی کے ساتھ جلدی جلدی میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں اللہ کرے کہ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا ہو اور آپ سب کو عمل کی توفیق و سعادت میسر آئے سب سے پہلا مسئلہ ہے ہماری خوشی کی تقریبات کا نکاح اور شادی کی تقریبات کا اور اتفاق یہ ہے کہ اس وقت پوری کثرت کے ساتھ اور پورے تسلسل کے ساتھ ہر طرف نکاح کی اور شادی کی تقریبات منعقد ہو رہی ہیں اور بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اگر چراغ لے کر ڈھونڈا جائے کہ تقریبات کی اس بھیڑ میں کون سی تقریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے سچے وفادار کی تقریب ہے اور کون سی تقریب دین کے نظام سے بغاوت کرنے والے مجرم کی تقریب ہے فرق کرنا دشوار بات ان لوگوں کی نہیں ہو رہی ہے جو بد دین ہیں بات ان کی نہیں ہو رہی ہے جنہوں نے کھلم کھلا اپنی ڈگر بدل لی ہے بات ان کی ہو رہی ہے جن کو سماج دیندار سمجھتا ہے جن کا حلیہ بھی دینداروں جیسا ہے اور جن کا ظاہری معاملہ بھی دینداروں جیسا ہے ان کی تقریبات کا عالم یہ ہے کہ دور تک بھی ان کی تقریبات میں دین و شریعت کی تعلیمات کی کوئی پرچھائی محسوس نہیں ہوتی کیا تقریبات تھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ نے اپنی حیات مبارکہ میں 11 نکاح اپنے فرمائے اپنی چاروں صاحبزادیوں کے نکاح فرمائے
اور بلا مبالغہ ہزاروں صحابہ اور صحابیات کا عقد آپ کی سرپرستی میں ہوا، اور کیا رنگ رہا ان تقریبات کا، ایک طرف تو قرآن و حدیث کی تعلیمات تھے اور پھر انہی کے ساتھے میں ڈھلا ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اور ہمارے اسلاف کا کردار ہے، اور ان دونوں کے مقابل میں انہی اسلاف کے ہم جیسے نام لیواؤں کا طرز عمل. قرآن کہہ رہا ہے ان المبدلین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربه کفورا. فضول خرچی کرنے والا شیطان کا ایجنٹ ہے اور شیطان اپنے رب کا ناشکرہ ہے. کسی بڑے سے بڑے گناہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ الفاظ استعمال نہیں فرمائے جو الفاظ فضول خرچی کے لیے استعمال فرمائے، اور فضول خرچی کرنے والے مجرموں اور بدنصیبوں کے لیے استعمال فرمائے. اور نکاح کے خطبے میں تو یہ حدیث پاک بالعموم دہرائی جا رہی ہوتی ہے، ان اعظم النکاح برکتا ایسره مؤونا، کہ سب سے بابرکت نکاح وہ ہے جس میں خرچ سب سے کم ہو، رسموں سے پاک ہو، تکلفات کی بندشوں سے آزاد ہو. ایک طرف تو قرآن و سنت کا فرمان یہ ہے اور اسی کی روشنی میں عمل ہے حضور کا، عمل اے صحابہ کا، عمل اے صحابیات کا. اور ہماری تقریبات کا عالم یہ ہے کہ ہماری تقریبات قرآنی اور نبوی تہذیب کے بجائے مشرکانہ تہذیب کے رنگ میں رنگ چکی ہے. ہمیں دعویٰ ہے کہ ہم نبی کے وفادار ہیں، لیکن ہمیں توفیق نہیں ہوتی کہ ہم اپنی تقریبات کو مشرکانہ تہذیب کے اثر سے نکال کر نبوی اور قرآنی تہذیب کے سانچے میں لے آئے. عجیب و غریب رسموں کا اور عجیب و غریب فضول خرچیوں کا اور عجیب و غریب لین دین کا اور مطالبات کا اور جہیز کی نقوصتوں کا اور فرمائشوں کا وہ سلسلہ ہے جو ہماری تقریبات کے ساتھ لعنت بن کر چمٹ گیا. آپ اللہ تعالی سے مدد مانگ رہے ہیں ہاتھ اٹھا کر مسجد میں اور سجدے میں مصلی پر اور آنسوؤں کے ساتھ کہ خدایا امت کی حالت زار پر رحم فرمائیے اور امت کی ذلتوں کو عزتوں سے بدلیے اور امت کی ناکامیوں کو بامرادیوں سے تبدیل فرما دیجیے. ہم آپ یہ دعا مانگ رہے ہیں، لیکن پھر جب ہم اس دعا سے فارغ ہو کر اپنے خوشی کی تقریبات کے صرف پہنچتے ہیں تو نہ وہاں اللہ کا نام ہوتا ہے، نہ رسول کا نام ہوتا ہے، نہ قرآن کی تہذیب ہوتی ہے، نہ نبی کی تہذیب ہوتی ہے، نہ قرآن کا بتایا ہوا طریقہ ہوتا ہے، نہ نبی کا تعلیم فرمایا ہوا طریقہ ہوتا ہے. وہاں تو رسمیں ہوتی ہیں، وہاں تو ریتیں ہوتی ہیں، وہاں تو رواج ہوتے ہیں، وہاں تو اندر کی خواہشات ہوتی ہیں، وہاں تو شیطانی فریبکاریاں ہوتی ہیں جن کی غلامی ہم کرتے ہیں، اور اس غلامی پر ہمیں ندامت نہیں ہوتی، پچھتاوا نہیں ہوتا، توبہ کی توفیق نہیں ہوتی، اصلاح کی فکر نہیں ہوتی، تبدیلی کا جذبہ نہیں. جب آپ نے محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھ لیا تو اس کے معنی یہ ہے کہ جیسے مسجد میں نماز کی عبادت قبلے کی طرف اسی طریقے کے مطابق ہوگی جو طریقہ اللہ کے رسول نے بتایا ہے، اسی طرح خوشی کی تقریبات بھی اسی کے مطابق ہوں گی. یہ نہیں ہوگا کہ مسجد کی صفوں میں کوئی طریقہ رسول اللہ کا بتایا ہوا چلے اور کاروبار کی دنیا میں اور گھر کے معاملات میں اور خوشی کی تقریبات میں طریقہ کسی اور کا بتایا ہوا چلے. وفادار وہ ہوتا ہے جو زندگی کے ہر موڑ پر اپنے محبوب کے طریقے کو اپنی زندگی
زندگی کا شعار بنائے رکھتا ہے سچا مسلمان اللہ کے دربار میں وہی کہلائے گا جس کی پوری زندگی قرآن و سنت کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہو جائے اس لیے خاص طور پر اب تو مجمع بہت کم یہاں بچا کاش کی یہ آواز پورے مجمع تک پہنچتی کہ ہمیں پہلے مرحلے میں اپنی تقریبات کو شریعت کے مطابق بنانے کی محنت کرنی پڑے گی ہمیں آغاز اپنی تقریبات سے کرنا ہے کہ ہماری تقریبات میں دین و ایمان کا رنگ ہو خواہشات کا اور خیروں کی نقالی کا رنگ نہ ہو ہم آزاد ہو جائیں فضول خرچیوں اور رسموں کی جکڑنوں اور زنجیروں اور بندشوں سے اور سنت نبوی کے سائے رحمت میں اور داماد رحمت میں آ جائیں یہ فیصلہ ہمیں پہلے مرحلے میں کرنا چاہیے تو اصل بات تو بر وقت میرے ذہن میں یہی آئی اور بھی بہت سی باتیں کہی جا سکتی ہیں لیکن وقت پورا ہوا بس صرف یہی گزارش آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں اللہ کے واسطے آپ درد دل کے ساتھ حالات پر نظر رکھتے ہوئے اپنی عملی زندگی کو ایمان و شریعت کے مطابق بنانے کے لیے حساس اور فکر مند ہو جائیے اور یہ طے کر لیجئے کہ ہمیں اپنے خطے میں خاص طور پر خوشی اور نکاح کی تقریبات کو اللہ اور رسول کے دیے ہوئے نظام کے مطابق لانے کی فکر کرنی ہے اور ہمیں غیروں کے کلچر کی نقالی سے اپنے آپ کو بچانا ہے اور اس کے لیے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ ہم فضول خرچی سے لعنت سمجھ کر نحوست سمجھ کر بربادی سمجھ کر شیطانی عمل سمجھ کر ابلیسی کام سمجھ کر اللہ اور رسول کی ناراضی کا باعث عمل سمجھ کر پہلی فرصت میں توبہ کریں اور آخری حد تک اس سے بچنے کا اہتمام کریں اور اپنے آپ کو رسموں کی جکڑنوں سے بچائیں اور نکاح کے عمل کو آسان بنائیں اور سستا بنائیں اور عرضہ بنائیں اور اسے مشکل بنانے سے اور اسے بوجھل بنانے سے بچائیں اور خاص طور پر اس کے ساتھ ساتھ اپنی تقریبات کو تصویر کشی اور فوٹوگرافی کے منکر سے بچائیں اور مخلوط تقریبات کا کلچر ختم کریں اور شرعی پردے کا نظام پوری سماجی زندگی میں حد یہ ہے کہ تقریبات میں مکمل طور پر ہماری عملی زندگی میں نمایاں ہو اور ان سب کے ساتھ ساتھ حقوق ادا کرنے کا مزاج بنے ہر شخص یہ سمجھے کہ میرے اوپر دوسروں کے کیا حقوق ہیں اور میری کیا ذمہ داریاں ہیں فرائض کا علم حقوق کا علم فرائض کی ادائیگی حقوق کی ادائیگی اور شریعت کی جو ہدایات ہیں اس کی مکمل پاسداری اس کا نظام ہماری زندگیوں میں داخل ہو جائے اور ایک ایک منکر کا ایک ایک رسم کا اپنی تقریبات اور عملی زندگی سے ہم خاتمہ کرنے کی فکر کرنے والے بن جائیں یہ ادارہ جس کے زیر سایہ دستار بندی کا یہ مبارک عمل ابھی انجام پایا در حقیقت دین کی خدمت کا قلعہ ہے اور دینی مدارس کی محنت کا اصل مقصد یہی ہوتا ہے اور اس طرح کے اجتماعات اور اجلاسات کا اور پروگراموں کا بھی مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم اسے تفریق نہ سمجھیں اور جمع ہونے اور چلے جانے اور سن لینے اور کہہ لینے پر اتفاق کرنے کی مجلس نہ سمجھیں بلکہ اپنی عملی زندگی میں بیداری کا فیصلہ کریں ہم بہت مدت سے خواب غفلت میں مبتلا ہیں اور اب حالات
آ گئے ہیں کہ ہم ایک لمحے کا توقف کیے بغیر بیدار ہو جائیں، اپنی کوتاہیوں کا جائزہ لیں، اپنی کمیوں کا محاسبہ کریں اور اپنی کمیوں اور کوتاہیوں کا ازالہ کرنے کی فکر کریں. اللہ رب العزت ان متفرد گزارشات کو قبول فرمائے اور ہم سب کو سنت خالصہ پر زندگی کی آخری سانس تک عمل پہرا اور قائم اور مستقیم رہنے کی توفیق مقامت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.